تبدیل سرکار نے مہنگائی کی چکی میں پھنسے عوام کا مزید تیل نکالنے کی تیاری کر رہی ہے اور حکومت نے آئی ایم ایف کے ساتھ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 280 ارب روپے کی نئے ٹیکس لگانے کا وعدہ کر لیا ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف ٹیکس وصولیوں کے اہداف میں کمی، انفورسمنٹ اور ایڈمنسٹریٹو اقدامات سمیت دیگر پالیسی سطح کے اقدامات بارے متفق نہ ہو سکے، تاہم دونوں میں آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 280 ارب روپے کی ٹیکس چھوٹ اور مراعات ختم کرنے پر بھی اتفاق ہو گیا ہے۔ آئی ایم ایف جائزہ مشن پالیسی ٹیم نے اپنے دورے میں توسیع کر دی۔ وزارت خزانہ کے مطابق آئی ایم ایف کے ساتھ اقتصادی اہداف سمیت دیگر اہم معاملات پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا ہے اور اس ضمن میں آئی ایم ایف کا وفد مزید چند روز پاکستان میں قیام کرے گا۔ آئی ایم ایف حکام کے مطابق ٹیکس وصولیوں کا ہدف حاصل ہونا مشکل ہے، تاہم حکومتی اقدامات کے ذریعے ٹیکس وصولیوں کو بڑھایا جائے گا اور نئے ٹیکسز آئندہ بجٹ میں لگانے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ رواں مالی سال کے دوران انفورسمنٹ کو بہتر بنا کر اور پالیسی سطح کے اقدامات اٹھا کر اضافی ریونیو اکٹھا کرنے کی کوشش کی جائے گی، جبکہ اگلے بجٹ میں ٹیکس استثنا ختم کی جائیں گی۔